खामोशी में बर्बाद होते रिश्ते। कभी आपने सोचा है कि कब्रिस्तान में सबसे ज़्यादा खामोशी होती है? जी हाँ, क्योंकि वहाँ मुर्दे बसते हैं। लेकिन आज हमारे ज़िंदा घरों में भी कब्रिस्तान जैसी खामोशी है। बाप बेटे से बात नहीं करता, बीवी शौहर से दिल की बात नहीं कहती, बहन भाई एक ही छत के नीचे अजनबी बने हुए हैं। सब जिंदा हैं, सांस ले रहे हैं, मोबाइल पर मसरूफ़ हैं, मगर आपस में खामोश हैं। और इसी खामोशी में हमारे सबसे कीमती रिश्ते आहिस्ता आहिस्ता बग़ैर किसी शोर के दफन हो रहे हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ ज़ुबैदा, आप देख रहे हैं मेरा चैनल औरत एंड ज़िंदगी। आज का मेरा मौजू है खामोशी में बर्बाद होते रिश्ते। तो इसका पहला हिस्सा है रिश्ते शोर से नहीं, खामोशी से मरते हैं। हम समझते हैं रिश्ते लड़ाई से टूटते हैं। नहीं, लड़ाई में तो अभी भी उम्मीद बाकी होती है कि उसे फ़र्क पड़ रहा है, वो चीख रहा है, मना रहा है, रो रहा है। रिश्ते तो उस दिन मरना शुरू होते हैं जिस दिन हम एक दूसरे से शिकवा करना भी छोड़ देते हैं। किसी शायर ने क्या खूब कहा, बात करने से बात बढ़ती है, खामोशी से तो बस्तियाँ उजड़ जाती हैं। एक औरत ने कहा, मेरे शौहर ने मुझे कभी मारा ही नहीं, गाली नहीं दी, मगर पिछले 2 साल से उसने मुझसे पूछा ही नहीं कि मैं खुश हूँ या उदास हूँ। ये खामोशी मार से ज़्यादा तकलीफ़दा है। और दूसरा हिस्सा, ये खामोशी आती कहाँ से है? ये खामोशी एक दिन में नहीं आती, ये 3 जहरों से बनती है। नंबर 1, अना का जहर। मैं क्यों पहले बोलूं? वो बड़ा है, वो छोटा है, गलती उसकी है, उसे पहल करनी चाहिए। इसमें क्यों ने कितने जनाजे उठाए हैं रिश्तों के, हम गिन भी नहीं सकते। नंबर 2, गलत फहमी का जहर। हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम सुनकर यकीन कर लेते हैं और यकीन करके सुनना छोड़ देते हैं। किसी तीसरे ने कुछ कहा, दिल में बात बिठा ली और अपने ही प्यारे से बात करना छोड़ दिया। ना पूछा, ना वजाहत ली, बस फैसला सुना दिया खामोशी की सूरत में। वक्त ना होने का धोखा। नंबर 3, वक्त ना होने का धोखा। हम सब के पास दुनिया भर के लिए वक्त है। सोशल मीडिया के लिए घंटे हैं, बाहर के लोगों के लिए मुस्कुराहटें हैं, मगर अपने घर के लोगों के लिए हमारे पास सिर्फ थकावट और खामोशी है। हम समझते हैं घर के लोग तो हैं, इन्हें बाद में देख लेंगे। याद रखें, घर के लोग ही सबसे पहले छूट जाते हैं। और तीसरा हिस्सा, खामोशी कैसे बर्बाद करती है। खामोशी एक दीवार है। पहले ये दीवार शीशे की होती है, हम एक दूसरे को देख सकते हैं। फिर ये पत्थर की बन जाती है, आवाज़ आना बंद हो जाती है, और फिर ये लोहे की बन जाती है। फिर चाह कर भी उसे गिराया नहीं जा सकता। खामोशी में माँ सोचती है औलाद नाफरमान हो गई है, और औलाद सोचती है माँ समझती ही नहीं। दोनों अपनी जगह सच्चे हैं, मगर दोनों ने एक दूसरे से बात करना छोड़ दिया। मियाँ बीवी में खामोशी आए तो घर घर नहीं रहता, सिर्फ एक होटल बन जाता है जहाँ 2 लोग खाते पीते और सोते हैं। याद रखें, अल्लाह ताला ने रिश्तों को जोड़ने का हुक्म दिया है, तोड़ने का नहीं। कुरान कहता है, और रिश्तेदारों का ख्याल रखो। रिश्ते का ख्याल सिर्फ पैसे से नहीं, वक्त से, लफ्ज़ों से और तवज्जो से रखा जाता है। चौथा हिस्सा, तो फिर करें क्या, इस खामोशी को कैसे तोड़ें? तो मेरी अजीज़ बहनों और भाइयों, आज फैसला कर लें। नंबर 1, बेमतलब बोलना शुरू कर दें। रिश्तों को बड़ी बड़ी बातों की नहीं, छोटी छोटी बातों की ज़रूरत होती है। आज तुम थके हुए लग रहे हो, चाय पियोगे? आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो, बेटा आज दिन कैसा गुजरा? ये छोटे जुमले रिश्तों को ऑक्सीजन देते हैं। नंबर 2, सुने। सिर्फ जवाब देने के लिए नहीं, समझने के लिए सुने। जब कोई बोले तो मोबाइल नीचे रख दें, आँखों में देखें और दिल से सुने। कभी कभी किसी को हल नहीं,
صرف ایک کان چاہیے ہوتا ہے جو اسے سن لے۔ نمبر 3، انا کو طلاق دے دیں۔ اپنی آنا کو طلاق دے دیں۔ رشتہ بچانے کے لیے جھکنا پڑے تو جھک جائیں۔ یہ کمزوری نہیں، یہ آپ کے رشتوں سے محبت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ یاد رکھیں، قبرستان ان لوگوں سے بھرے پڑے ہیں جو کہتے تھے میں کیوں جھکوں۔ اور نمبر 4، آج ہی، ابھی، کل بہت دیر ہو سکتی ہے۔ جس سے ناراض ہیں اسی مجلس سے اٹھ کر اسے ایک میسج کر دیں، ایک کال کر لیں، کہہ دیں، ایک کال کر لیں، کہہ دیں مجھ سے خاموشی برداشت نہیں ہو رہی۔ ایک دن ہم سب نے چلے جانا ہے، اس دن ہمیں افسوس ہوگا، دولت کا نہیں، افسوس اس بات کا ہوگا کہ ہم نے اپنے پیاروں کو وقت نہیں دیا، ان سے دل کی بات نہیں کی۔ تو خدارا اپنے زندہ رشتوں کی قدر کریں، ان سے بات کریں اس سے پہلے کہ ان کی تصویروں سے بات کرنی پڑے، کیونکہ الفاظ تو دوبارہ مل جاتے ہیں مگر کبھی کبھی لوگ دوبارہ نہیں ملتے۔ لپٹ جاتا ہوں ماں سے اور مسکراتا ہوں بیوی سے، خاموشی کو توڑنا ہی رشتوں کو نبھانا ہے، خاموشی کو توڑنا ہی رشتوں کو نبھانا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے رشتوں میں محبت، الفاظ میں نرمی اور دلوں میں ایک دوسرے کے لیے گنجائش پیدا فرمائے۔ تو چلیں ہاتھ اٹھائیں، مل کے ہم اپنے رشتوں کو جوڑنے والی ایک دعا کرتے ہیں۔ آپ سب اپنی آنکھیں بند کر لیں، دل کو حاضر کر لیں اور میرے ساتھ مل کر اپنے رشتوں کے لیے دعا کریں۔ میرے مالک، اے دلوں کو جوڑنے والے، اے دلوں کے پھیرنے والے رب، ہماری اس خاموشی کو معاف فرما دے جس نے ہمارے پیاروں کو ہم سے دور کر دیا۔ ہم نے انا میں آ کر جن کو رلایا ہے، تو ہمیں ان سے معافی مانگنے کی ہمت عطا فرما۔ اے میرے اللہ، ہمارے گھروں سے یہ قبرستان جیسی خاموشی ختم فرما دے۔ اے اللہ، ہمارے گھروں سے یہ قبرستان جیسی خاموشی ختم فرما دے۔ ہمارے گھروں میں پھر سے ہنسی کی آوازیں، بچوں کی شرارتیں اور پیار بھرے جھگڑوں کو لٹا دے۔ اے ہمارے رب، ہم نے انا میں آ کر جن کو رلایا ہے، تو ہمیں ان سے معافی مانگنے کی ہمت عطا فرما۔ اے میرے مولا، جس ماں کا دل اس کی اولاد سے اداس ہے، آج اس کے دل میں ممتا کی ٹھنڈک اتار دے۔ جس اولاد کا دل ماں باپ سے دور ہو گیا ہے اسے پھر سے فرما بردار بنا دے، اور جس بھائی نے بہن سے منہ موڑ رکھا ہے ان کے درمیان پھر سے بچپن والی محبت ڈال دے۔ میاں بیوی کے درمیان جو ان کی دیوار کھڑی ہو گئی ہے، اے میرے اللہ تو اپنی رحمت سے اس دیوار کو گرا دے۔ اے میرے رب، ہمیں زبان کی سختی سے بچا، ہمیں لہجے کی کڑواہٹ سے بچا، ہمارے لفظوں میں اتنی مٹھاس بھر دے کہ ٹوٹے ہوئے دل جڑ جائیں۔ ہمیں بولنا سکھا دے اور ایسا بولنا سکھا دے کہ سننے والے کا دل جیت لے۔ اے رب کریم، ہمیں یہ سمجھ عطا فرما کہ رشتے بازار سے نہیں ملتے، یہ تیری بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر آج یہ روٹ گیا تو کل شاید منانے کے لیے وقت بھی نہ ہو۔ تو ہمیں آج ہی، ابھی ہی اپنے رشتوں کو سینے سے لگانے والا بنا دے۔ یا اللہ، جن کے پیارے اس دنیا میں رخصت ہو چکے ہیں، آج وہ اس خاموشی پر روتے ہیں کہ کاش ایک بار بات کر لیتے۔ اے اللہ، ان کے پیاروں کی مغفرت فرما اور ان کے دلوں کو صبر عطا فرما، اور ہم جو زندہ ہیں ہمیں زندہ رشتوں کی قدر کرنے والا بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو میری اگر ان باتوں سے آپ کو سہمت ہیں، آپ ان میری باتوں سے جڑے ہوئے ہیں، تو پلیز جو نیو آئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور جو میرے ساتھ پہلے سے ہیں وہ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شیئر کرنے سے تو صدقہ جاریہ بن جائے گا اور آپ بھی نیکی میں شامل ہو جائیں گے، اور لائک کرنے سے مجھے حوصلہ دیں گے آپ، میرا حوصلہ بڑھے گا اور میں آپ کے لیے اس سے بھی اچھے لے کر آؤں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں۔ جزاکم اللہ خیرکم۔ تو جائیے آج گھر جا کر صرف اتنا کہہ دیجئے، تم میرے لیے بہت قیمتی ہو۔ یقین مانیے ایک جملہ، ایک پورا بکھرتا ہوا رشتہ بچا لے گا۔ تو جائیے آج
گھر جا کر صرف اتنا کہہ دیجیے کہ تم میرے لیے بہت قیمتی ہو۔ یقین مانیے، ایک جملہ ایک پورا بکھرتا ہوا رشتہ بچا